حاضر خدمت ہے جمعہ ولاگ کا سیزن 2 کس نمبر 1 یعنی ایپیسوڈ 1. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو مومن کا گناہ ہے اس میں سے پالنے کی نافرمانی ہے. وقتل النفس پورے قرآن کریم میں جو احکامات ہیں اسی جرم کے ارتکاب پر اتنی سزائیں اللہ نے بیان نہیں کی جتنی سزائیں اللہ تعالیٰ نے ناحق قاتل کے لیے بیان فرمائی. 5 سزائیں ایک ساتھ. من يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا. 5 سزاؤں کے ساتھ ہمارا ہے توبہ اور استغفار کی. یا اللہ کنفرم اس کو پتا ہے کہ قسم ٹوٹ رہی ہے پہلے سے. وہ جا کر کے کفارہ ادا کر لیتے. کفارہ ادا نہیں ہوگا وہ صدقہ ہوگا. اور چلیں میں نے کہا چلیں کچھ جھروکا میں بھی آپ کو اپنا دکھا دوں. جمعہ ولاگ میں کافی دنوں سے آپ نے مجھے دیکھا نہیں تو میں نے کہا چلیں دکھا دیتے ہیں. نماز کھڑی ہو رہی ہے. ذہن میں جو خطرات کھڑے ہیں اور سکھیں سیدھی رکھیں بائیں طرف آ جائیے. پھر لوگ جانے لگ گئے اچانک. کچھ جا اندر جا رہے تھے کچھ باہر آ رہے تھے. یہ عقب کے دروازے سے لوگ جا رہے ہیں. کرتے کرتے اپنی چپل اٹھاتے ہیں یہاں سے. رکھی ہوئی چپل اپنی اور باہر کی طرف چلتے ہیں. اللہ کرے ٹماٹر 80 روپے کلو ہو جائے. کیا بتا رہے ہیں یہ ٹماٹر. اچھا تو ناظرین یہ تھا آج کا جمعہ ولاگ سیزن 2 ایپیسوڈ 1. تو آپ کو پسند آئی ہوگی. اب میں چلتا ہوں اپنے بائک کی جانب. اللہ حافظ.